جب خاتمہ بخیر ہوا فوج شام کا، کوثر پا قافلہ گیا، پیاسی سپاہ کا گھر لٹ گیا، جنابِ رسالت پناہ کا خواب گڑائی تھی ہاں، یہ تھا بارگاہ کا، آئی تھے نے رفیق نا وہ نور عین تھے، دو بہنیں رونے والی تھی اور ایک حسین، دو بہنیں رونے والی تھی اور ایک حسین، خلق سے جانے کو رہ گئے، سر پیٹنے کو اشک بہانے کو رہ گئے، اس نوجوان کا داغ اٹھانے کو رہ گئے، اس نوجوان کا داغ اٹھانے کو رہ گئے، میری میں آٹھوں کہاں خبر جو دم انتقال لے، اتنا نہیں کوئی کے گرو تو سما، اتنا نہیں کوئی کے گرو تو سما لے، آگا سوئے لاشے پسر جا پڑی نظر، چلائے دل کو تھام کے سلطان بیروبار، سوتے ہو کیا دھرے ہوئے رخسار خاک پر، اکبر اٹھو کے گھوڑے سے گرتا ہے پدا، بولے پدر کو نیند میں قربان آپ کے، آؤ نماز عصر پڑھو سات بار، نماز عصر پڑھو سات بار کے، عباسِ نامدار ترائی سے اٹھ کے آؤ، پھٹتا ہے قلب جل رہے ہیں سب جگر کے گھاؤ، چھڑکو میری زرا پر جو پانی کہیں سے پاؤ، چلتے ہوئے عجب کے مسافر سے ملتے جا، غفلت کی تم کو نیند ہے شبیر کیا کرے، میری طرح کسی کو نہ بے خدا کرے، میری طرح کسی کو نہ بے خدا کرے، چلایا فوج کو پسر سادے نہ بکار، لو گھیلو حسین کو سب مل کے ایک بار، پلٹے پرے سواروں کے لے کر رسالہ دار، دو خال باندے آئے کمالا لسلا، رب غروں میں تیغوں میں بھالوں میں گھر گئے، بے کس حسین برچے والوں میں گھر گئے، بے کس حسین برچے والوں میں گھر گئے، ارے میرا بھائی ہے کس طرح، لوٹی ہوئی علی کی کمائی ہے کس طرح، دریا کی درے خوکا ترائی ہے کس طرح، سونے کی جا حسین نے پائی ہے کس طرح، راستہ دے زمین کے فلک کی ستائی ہوں، میں اپنے پیارے بھائی سے ملنے کو آئی ہوں، میں اپنے پیارے بھائی سے ملنے کو آئی ہوں، سکے کراہنے کی جو آنے لگی صدا، دوڑ
پڑی ادھر نبی کی نواسی برہ نہ پا دیکھا بہنے کٹتے ہوئے بھائی کا گلا دیکھا بہنے کٹتے ہوئے بھائی کا گلا بہارا سے کلیجہ پھٹ گیا زہرا کی جائی کا اٹھی تو دیکھا نیزے پسار اپنے بھائی کا اٹھی تو دیکھا نیزے پسار اپنے بھائی کا